أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. امید کرتا ہوں میرے تمام دیکھنے اور سننے والے بھائی خیریت سے ہوں گے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ماشاءاللہ لاکٹ کے لیے بہت خوبصورت عقیق ہے اور یہ انٹیک کے پیس ہے, تین پیس ہیں ہمارے پاس. جس بھائی کو بھی چاہیے ہو وہ ہم سے واٹس اپ پر رابطہ کر کر یہ پتھر فری ہوم ڈیلیوری کے ساتھ گھر بیٹھے حاصل کر سکتا ہے. نیچے ہمارے واٹس اپ نمبر آ رہے ہیں, آپ دونوں میں سے کسی بھی نمبر پر واٹس اپ پر میسیج کریں, برائے کرم میسیج کریں. یہ ہمارے پاس ایک عدد تسبیح ہے, یہ بھی یونیک تسبیح ہے, ہینڈ میڈ ہے, ہاتھ سے پتھر تراشے گئے ہیں ماشاءاللہ, یہ بھی بہت خوبصورت ہے. جس بھائی کو چاہیے ہو وہ واٹس اپ پر رابطہ کر سکتا ہے.